بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے میں اپنے معزز مہمان کرامی جناب عثمان صاحب اور ان کے ساتھ دیگر جو معزز مہمان کرامی تشریف لائے ہیں میں ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اپنے قیمتی وقت سے ہمارے لیے کچھ ٹائم نکالا مزید میں اپنی تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کرتا ہوں جس کے لیے میں دعویٰ دیتا ہوں کلاس چشم کی طالبات اور طلبہ محمد حافظ محبوب کو اور ہیرا ذوالفقار کو کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور تلاوت کلام پاک کا شرف حاصل کریں ہیرا اور محبوب